السلام علیکم، ویلکم ٹو علمداد انجینئرنگ ورکرز۔ کیا حال چال ہے دوستو؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کی جائز خواہشات کو پورا فرمائیں۔ دوستو آج ہم بات کریں گے کینوڈ اور بلو سٹار کے انورٹر اے سی میں آنے والا ایرر 33 یہ کس چیز کا ہے اور اس کو کیسے کلیئر کیا جاتا ہے۔ دوستو اگر آپ کو جو ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ہر وقت مل سکے۔ جیسا کہ دوستو دیکھ رہے ہیں میں نے پی سی بی کو یونٹ سے باہر نکالا ہوا ہے۔ یہ پی سی بی کینوڈ یونٹ کی ہے اور سیم بلو سٹار میں بھی اس کا یوز ہوتا ہے، یہ سیم پی سی بی کا۔ اور جیسے دیکھ رہے ہیں یونٹ نے ایرر 33 شو کر دیا ہے۔ دوستو یہ ایرر انڈور کے اندر لگے ایئر سینسر کا ہوتا ہے جو کہ ہوا کے ٹمپریچر کو سینس کرتا ہے۔ دوستو یہ میں نے باہر نکالا ہوا تھا آپ کو چیک کرانے کے لیے ایرر۔ یہ ایرر ایئر سینسر کا بھی ہو سکتا ہے اور ایئر سینسر جس جگہ پہ لگا ہو اس کے متعلقہ کسی پارٹس کا بھی ہو سکتا ہے۔ جیسے کہ دیکھیں میں نے ایئر سینسر کو واپس لگا کے دوبارہ یونٹ کو آن کیا ہے اور یہ ہمارا کمپریسر آن ہو گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ 33 ایرر صرف ایئر سینسر کا ہے۔ امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔ نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔